بسم اللہ الرحمن عصر بات سے میں حکمر ناظرین آج بھی بہت سی خبریں ہیں آج تین دن کے بعد نیٹ سروس بحال ہوئی اور کچھ خبریں کشمیر کی جو رہ گئی تھی اور کچھ پاکستان کی لیکن پاکستان کی تو بعد میں پہلے کشمیر کی میں آپ کو بتاؤں کہ جو عوامی ایکشن کمیٹی کا احتجاج تھا وہ رنگ لایا اس کے اندر کیا ہوا اور کتنے دن کس طرح سے یہ جنگ چلتی رہی یہ سب آپ کے پاس اپڈیٹ آ چکی ہیں لیکن اس میں میں کچھ ایسی بات جو تجزیاتی طور پہ کہنا چاہتا ہوں کہ پورے کشمیر کے عوام میرپور سے لے کر مظفر آباد تک نیلم تک اور پورا کشمیر کا چپا چپا جو تھا وہ مبارکباد کا مستحق ہے انہوں نے تاریخ رقم کی اور اپنے اوپر وہ لگے ہوئے داغ جو برسوں سے یہ کہا جاتا تھا کہ کشمیری سست ہیں کشمیری کچھ نہیں کر سکتے ان داغوں کو نہ صرف دھویا بلکہ دنیا میں دکھایا کہ کشمیری کس طرح سے جاگے اور پھر کس طرح سے انہوں نے اپنے حق کی خاطر متحد ہوئے بہت سی ایسے واقعات پیش آئے کہ جگہ جگہ پہ راستے رکاوٹیں مار دھار پولیس فوج عوام ایک دوسرے کے ساتھ آمنے سامنے ہوتی رہی لیکن کچھ بہت بڑے لیول پہ جو خطرات تھے وہ نہیں ہو سکے اللہ تعالیٰ نے ان سے بچایا لیکن چھوٹے موٹے معاملات ہوتے رہے جس میں کچھ ہمارے نوجوان شہید بھی ہوئے لیکن اس کے ساتھ ساتھ کامیابی بھی رہی پہلے بات کرتے ہیں کشمیریوں کی اس مہمان نوازی پہ جو انہوں نے پوری دنیا میں دکھائی کہ میر پور سے لے کر چاہے وہ ڈوڈیال ہو کھائی گلا ہو حجیرہ ہو راولا کوٹ ہو ارجہ ہو یا دھیر کوٹ ہو اور مظفر آباد کے اندر جگہ جگہ پہ تمام لوگوں نے جس سے جو حیثیت تھی انہوں نے اپنے دل کھول دیے اور دل کھول کر ان کی مہمان نوازی کی آخر میں یہ دھیر کوٹ کے اندر ٹھہرے جہاں پہ بہت زیادہ خطرہ بھی تھا جہاں پر ہیلی کاپٹر سے بھی ان کو واچ کیا جا رہا تھا وہاں پہ دیگیں بھی پکی دکانداروں نے اپنا سامان باہر رکھ دیا اور یہ کہا کہ جسے جو چاہتا ہے دل کرتا ہے وہ کھائے اور لوگوں نے دودھ کی اور اس طرح سے پانی کی سلیبیں بھی لگا دی یہ وہ جذبہ تھا جو دیکھ کر وہ لوگ بھی نکلتے گئے اور جیسے جیسے فستائیت کا خطرہ تھا جیسے نٹ بند ہونا کہیں پہ کسی سیکورٹی فورس کا تعینات ہونا یا عوام کے ساتھ یہ والی خبر پھلا دینا کہ شاید کہ بہت بڑا کسی کوئی ایڈونچر ہو سکتا ہے لوگ اس جذبے سے نکلتے گئے اور انہوں نے کہا کہ ہم سب سے پہلے گولی کھائیں گے بات حقوق کی تھی مہنگائی بجلی کے بلوں پہ آٹے پہ سبسڈی اور یہ جو اڑتالیس باون جو ہمارے نمائندے مظفر آباد کے اندر بیٹھ کر صرف و صرف اپنی زندگی کی عیاشی کر رہے ہیں ان کی مراتوں میں کمی کی تھی لیکن اس سارے پروسیس کے اندر دنیا میں جو میسج گیا یہ وہ میسج کشمیریوں کا تھا جو ستر سالوں سے نہیں جا سکا اب اس کے پیچھے دوسری جو سب سے بڑی وجہ تھی وہ نوجوان جو قوم کا مستقبل ہوتا ہے وہ نوجوان جس کی اپنی زندگی کی امید ہوتی ہے وہ نوجوان جو آنے والے وقت میں نہ صرف گھر کا معاشرے کا بلکہ پوری قوم کا سرمایہ ہوتا ہے وہ کس طرح سے سر پہ کفن باندھ کر تیار ہو گیا گولی کھانے کے لیے اور اس احتجاج پہ وہ آگے آگے تھا اس کی سب سے بڑی وجہ بھی یہی تھی کہ ستر سالوں سے اس ملک کے اندر چاہے وہ پاکستان ہے یا آزاد کشمیر ہے انہوں نے عوام کے اندر پڑھے لکھے نوجوان کے اندر وہ نا پیدا کر دی وہ امید ہی چھین لی جس امید کے سہارے وہ زندگی گزارتا جس امید کے سہارے اس کے اندر حوصلہ ہمت ہوتی اور وہ شاید کے ایک قدم پیچھے ہوتا اب کشمیر کے نوجوان کے پاس صرف دو ہی راستے تھے اور وہ اس لیے تھے کہ ستر سالوں سے ایک تو وہ غلامی کی زندگی کی گزار رہے تھے اوپر سے ان کا ہی چیز ان ہی کی جو بجلی ہے پانی ہے دیگر جو چیزیں ہیں وہ کشمیر سے لے کر کشمیریوں کو تین سے چار گنا زیادہ قیمت پہ واپس دینا اور پھر روزگار کا بھی یہاں کسی قسم کا کوئی بندوبست نہیں تھا تو نوجوان کے پاس صرف ایک ہی راستہ تھا یا وہ اس حق کے راستے میں اپنے حق لینے کے لیے یا وہ شہید ہو جائے یا پھر غازی ہو کر واپس آئے اب اس نا نے اس نوجوان کو بہادر کیا اور وہ نکلا اور مظفرآباد تک گیا وہاں پر بھی ایڈونچر کرنے کی کوشش کی جس کا تمام تر حال حوال آپ تک پہنچ چکا ہے اور آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے لوگوں نے گھیراؤ کیا کس طرح سے لوگوں نے مینج کیا اور یہ جو عوامی ایکشن کمیٹی کے جو ممبران تھے جو عہدے داران تھے ریئلی یہ بھی مبارک بات کے مستق ہیں کہ انہوں نے اتنے بڑے میس کراؤڈ کے اندر کسی قسم کی کوئی تفری انتشار پیدا ہونے کی ہونے نہیں دیا مشینیں ساتھ تھی جہاں رستے بند ہوتے وہاں رستے کھولے جاتے اور پورے کا پورا وہ سسٹم ساتھ تھا جہاں کوئی گاڑی خراب ہوتی تو وہ گاڑیاں وہاں پہ ٹھیک کی جاتی یہ اطلاعات بھی تھی کہ ہوٹل والوں نے مظفر آباد کے اندر جب پہنچے تو سب نے یہ کہا کہ اپنے اپنے نمبر دے دیے رہائشی لوگوں نے نمبر دے دیے اور اناؤنسمنٹ ہونا شروع ہو گئی کہ اگر کسی کو ریاض کا پرابلم ہے کھانے کا پرابلم ہے تو وہ یہاں یہاں ان ان نمبروں پہ رابطہ کر سکتا ہے یہ وہ صورتحال تھی جو شاید کے تاریخ کے اندر بہت کم دیکھنے کو ملتی ہے لیکن کشمیریوں نے اس جرت کا اس بہادری کا اس شجاعت کا جو مظاہرہ کیا وہ تاریخ کے اندر رقم ہے وہ نوجوان جس نے گولی کھائی اور گولی کھانے کے بعد ہسپیٹل میں اس کے آخری جو الفاظ تھے وہ یہ تھے کہ میں حق پہ ہوں اور میں مجھے فخر ہے اور میں اسی تحریک پہ شہید ہونا چاہتا تھا یہی میری آخری جدوجہد تھی اور مجھ جیسے اگر ہزاروں زندگیاں واپس آتی تو میں پھر بھی شہید ہوں گا یہ وہ جذبہ تھا جس کو دنیا کی کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی جس کو دنیا کی کوئی فورس شکست نہیں دے سکتی اسی خطرے کے پیش نظر پاکستانیوں نے یا پاکستان کا جو کنٹرول تھا انہوں نے کشمیر کا نٹ بند کر دیا تین دن سے پورے کشمیر کے اندر نہ صرف کاروبار مفلوج رہا لوگ بے خبر رہے شاید کہ ان کے خیال میں یہ تھا کہ اس طرح سے افرات تفریح پھیلے گی لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی جو لوگ تھے وہ کہیں نہ کہیں پاکستان سے یا کسی دوسرے ذرائع سے اپنا میسج اپنا پیغام اپلوڈ کرتے تھے اور یہ بتاتے تھے کہ جب بھی یہ نیٹ آن ہوگا یہ سروس بحال ہوگی تو ہم یہ چیزیں وہاں پہ دیں گے اور میسج پہنچائیں گے اس کے ساتھ جو سب سے دوسری افسوسناک خبر ہے وہ یہ ہے کہ آزاد کشمیر کا جو شاعر ہے پروفیسر ہیں اور پڑھے لکھے ہیں احمد فرحاد جنہوں نے اپنی نظم جو ان کی مشہور ہے کہ میں سچ بولتا ہوں مجھے اٹھا لو جہاں جو سوال کرتا ہے اور, اور میں سوال کرتا ہوں مجھے اٹھا لو ان کو واقعی اٹھا لیا گیا کشمیر کے اس وقت جو سوشل میڈیا ہے اس پہ دو ہی تصویریں وائرل ہیں ایک عمران خان کی آج اس کی لائیو ہیئرنگ ہونی تھی جو قاضی صاحب اپنے آپ کو یہ کہتے تھے کہ میں کسی دباؤ میں نہیں آتا انہوں نے اس کو نہیں چلنے دیا اور دوسرا قاضی صاحب یہ کہتے تھے کہ اگر کچن کے اندر آپ کو ہیٹ محسوس ہوتی ہے تو آپ کچن میں نہ جائیں آج کاجی صاحب کو بھی اس کچن سے بھی زیادہ ہیٹ محسوس ہوئی ان کو یہ لگا کہ یہ تصویر چلانے کے لیے انہیں مشکل تھی ان کی لائیو کوریج انہیں مشکل تھی ان کی جو ہیرنگ تھی وہ نہیں کر سکے اور پھر آخر وہ وائرل ہوئی اور اس نے پورے پاکستان پوری دنیا میں سوشل میڈیا کے اندر ریکارڈ قائم کیا اور دوسرا احمد فراد جو کشمیری ہے اسے اٹھا لیا گیا اور پوری کشمیری اس وقت یک زباں ہو کر یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ احمد فراد کو رہا کیا جائے بہا واپس لایا جائے اور اسے سامنے لایا جائے کیونکہ اس کے اوپر کوئی کیس نہیں ہے لیکن پاکستان کا جو نظام ہے وہ جس کو چاہے گدا بنا دے جس کو چاہے ہاتھی بنا دے جس پہ چاہے جو کیس کر دے یہ پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ وہ اس طرح سے کرتی ہے لیکن کشمیریوں نے اپنا جو ایمیج چھوڑا اب اس سے یہ لگتا ہے کہ جو جن کی یہ غلط فہمی تھی کہ ہم بہت جلدی سے انہیں مینج کر لیں گے انہیں ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے ان کو حصوں میں تقسیم کر دیں گے اور یہ تو ایک تھپڑ کی مار ہیں یا کسی ایک ٹیلی فون کی مار ہیں آج انہوں نے یہ ثابت کیا کہ ہم جب اپنی پہ آتے ہیں تو ہم سڑکوں سے پورے پورے درخت اٹھا کر سائٹ پہ کر سکتے ہیں ہم جب اپنی پہ آتے ہیں تو ہم دریاؤں کے جو دریا ہیں وہ بھی کس طرح سے ہم پار کرتے ہیں کراس کراس کر سکتے ہیں ہم بھوکے بھی رہ سکتے ہیں ہم پتھر بھی کھا سکتے ہیں ہم گولی بھی کھا سکتے ہیں اور ہم اگر چاہیں تو اپنے گھر کا راشن دوسرے کے لیے پیش کر سکتے ہیں بچے بوڑھے مائیں عورتیں ساری کی ساری اس تحریک میں شامل تھی اور آخر یہ تحریک رنگ لائی وہ چودری انوار الحق جو ہر دوسرے دن میڈیا پہ آ کر یہ بڑک مارتے تھے کہ میں نے تو جو روایتی سیاست تھی اس کو ختم کیا میں نے یہ امرا کی یہ جو پروٹوکول ہے اس کو ختم کیا لیکن ان کا پول کھل گیا پھر وہ شاید کے بٹن کھول کر اپنے آپ کو کسی کوئی بدماش سمجھتے تھے یا کوئی کھلاڑی سمجھتے تھے جو یہ کہتے تھے کہ سوشل میڈیا کے اوپر اتجاج ہو رہا ہے کسی کی حمد ہے تو مظفر آباد آ کر دکھائیں جب یہ اتجاج نکلا تو وہ خود با کر اسلام آباد کشمیر آس میں چھپ گئے لیکن کشمیر آس میں بھی ان کا گراؤ ہوا اور آخر وہ پھر آئیں بائیں شائیں کرنے لگے اب کشمیریوں کے لیے صرف ایک ہی پیغام ہے کہ وہ اس جذبے کو اس جد و جہد کو اس جو محبت ہے آپس میں اس کو برقرار رکھیں کسی کے تفرقے میں نہ آئے ہاں ناظرین جو خاص بات اس میں تھی وہ یہ تھی کہ کشمیریوں کو ڈرانے کے لیے دمکانے کے لیے ایک اور خطرناک سازش کی گئی جو راولہ کوٹ اور مظفر آباد کے اندر دیکھنے میں ملی کہ لوگوں کے گھروں میں دیواروں کے ساتھ پوسٹر لگائے گئے جس میں انڈیا کو ٹک کیا گیا تھا پاکستان کو کراس اور ان کے خیال میں یہ تھا کہ شاید ہم اس کو نائن مئی کی طرح ایک اسکرپٹ بنائیں اور یہ کہیں کہ یہ جو تحریک ہے یہ راکی فنڈڈ ہے یا اس کے پیچھے انڈیا کا ہاتھ ہے اس کے مضموم عزائم ہیں کیونکہ کشمیر میں بھی کچھ ایسے لفافہ صافی ہیں جو اس بات کو ہوا دے رہے تھے اور کچھ ایسے سیاستدان مفاد پرست بھی ہیں جو اس بات کو بار بار آ کر پریس کانفرنس یا میڈیا ٹاک کے اندر بات کر رہے تھے لیکن کشمیریوں نے اس کو بھی ریجیکٹ کیا اور یہ ثابت کیا کہ نہ یہ راکی ایجنٹ ایجنٹ ہیں نہ یہ فنڈڈ ہیں یہ تحریک صرف اور صرف کشمیریوں کی ہے ان کے حقوق کی ہے ان کی جد و جہد کی ہے مجھے امید ہے کہ آنے والے وقت میں اگر کسی کے ذہن میں کوئی غلط فہمی ہو تو وہ نکال دے کشمیری جب متحد ہوتے ہیں جب متحد ہوں گے تو وہ ساری وہ باتیں جو آپ کی طرف سے پھیلائی گئی ہوئی تھی وہ سب کی سب انہوں نے پاؤں تلے روند کر رکھ دی اور اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے ایک بار جن جو آپ کو اجازت دیں اللہ حافظ